کہ سوشل ایولیوشن کے نتیجے میں آج اس کا امکان ہے کہ آپ حکومت کو تبدیل کر سکیں بغیر جنگ کے, منظم پیسفل ڈسپلنڈ ایجیٹیشن, عوامی تحریک جو توڑ پھوڑ نہ کرے. ٹریفک لائٹ کو توڑے, نہ کسی بس کو جلائے. بس کسی کے باپ کی نہیں ہے, اس قوم کی ہے بھائی. جلا رہے ہو کس کو؟ اپنے باپ پر کٹھاڑی مار رہے. یہ کہہ رہے کہ جلا رہے ہیں, کس کی ہے؟ تم جیسے ہی مسلمان لوگوں کی ہے نا. نہ کسی کی املاک کو کوئی نقصان, نہ کسی کی جان کے اوپر کوئی حملہ, خود جانے دینے کو تیار. اس کو میں کہتا ہوں یک طرفہ جنگ. یہ طریقہ ہے کہ جس سے اب ہمیں کام کرنا ہوگا, ورنہ اگر ہم وائلنٹ ہو کر تلوار اٹھائیں تو کیا اٹھائیں, کس کے خلاف؟ مور دین 1000 ایئرز اگو بیفور دی جنیوا کنونشنز, مسلم سولجرز ور آرڈرڈ ناٹ ٹو کل اے چائلڈ, اے وومن, اور این اولڈ پرسن. Not to destroy a tree, not to harm a priest, not to destroy a church. These are the same values of Islam we were taught in school as children. Not to destroy or desecrate a place where God is worshipped. Not a mosque, not a church, not a synagogue. This is what it means to be a